पंजाब में दहशत गर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया। मियांवाली में CTD और पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई, 10 दहशतगर्द हलाक। पहाड़ी इलाके मलाखेल में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर खुफिया ऑपरेशन किया गया। CTD एहलकारों और खारजी दहशतगर्दों में शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। पुलिस की कार्रवाई में 10 खारजी दहशतगर्द मारे गए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर इंतहा पसंदों के खिलाफ तवाना आवाज़। अमरीकी सेंट्रल कमांड के जरीदे यूनिपाथ का शानदार अल्फाज में खराज तहसीन। मजमून में जनरल आसिम मुनीर की पेशा वराना और कायदाना सलाहियतों का एतराफ़। सेंट कॉम जरीदे के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर का अव्वलीन अज़्म पाकिस्तान की सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली है। पाकिस्तान में खित्ते की सबसे बड़ी कसीरुल कौमी फ़ज़ाई मश्क का मुजाहरा। मश्क इंडस शील्ड में 24 फ़ज़ाई अफवाज की शिरकत। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का फ़ज़ाया के ऑपरेशनल एयरबेस का दौरा। पाक फ़ज़ाया की जंगी तैयारियों पर इजहार इत्मीनान। फ़ज़ाई सरहदों की हिफाजत के लिए एहलकारों को सराहा। एयरबेस आमद पर एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर ने इस्तकबाल किया। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ भी मौजूद थे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के एजाज़ में सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार का अलविदाई इशाइया। नामजद चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की शिरकत। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस अमीनुद्दीन शरीक हुए। जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस इरफान सादत मौजूद थे। एडहॉक जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मजहर आलम समेत दीगर जजेस भी इशाइये में शरीक हुए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का आज मुलाजमत का आखिरी रोज़। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर तामीर बुनियादी हुकूक की यादगार का इफ्तिताह करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस भी हमराह होंगे। चीफ जस्टिस के लिए फुल कोर्ट रेफरेंस भी होगा। नामजद चीफ जस्टिस जस्टिस फायज के एजाज़ में अलविदाई ज़ोहराना भी देंगे। बानी PTI की अहलिया 9 माह बाद जमानत पर रिहा। बुशरा बीबी अडियाला जेल से बनिगाला गईं और फिर वज़ीर आला हाउस पेशावर पहुंच गईं। KP से आई सिक्योरिटी टीम हमराह थी। एहतसाब अदालत ने तोशाखाना केस में 14 साल कैद की सज़ा सुनाई, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दी। बुशरा बीबी को तोशाखाना 2 केस में दोबारा गिरफ्तार किया गया था। बैरिस्टर गौहर की डील के तहत बुशरा बीबी की रिहाई की खबरों की तरदीद। छब्बीसवीं तरमीम जस्टिस फायज ईसा के बगैर मुमकिन नहीं थी। मौलाना ने एक लफ्ज़ को काला सांप कहकर तरमीमी अमल मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। काले सांप की तशबीह को मिलिट्री कोर्ट से जोड़ा गया और बयानिया बनाने की कोशिश की गई। बिलावल भुट्टो का बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहा, हमारे पास मौलाना के बगैर भी नंबर्स पूरे थे। मखसूस नशिस्तों का फैसला पार्लियामेंट को कमज़ोर करने के लिए दिया गया। 63A पर बंदयाल बेंच का फैसला भी आइन के मुताबिक नहीं था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI के तिब्बी मुआयने के लिए मेडिकल बोर्ड बनाने का हुक्म दे दिया। मेडिकल बोर्ड में बानी के ज़ाती मौलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान को शामिल किया जाए। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स मेडिकल बोर्ड बनाकर रिपोर्ट जमा कराएं, अदालत की हिदायत। बानी के वकला मुलाकात के लिए अडियाला जेल भी गए। साठ अमरीकी अरकान कांग्रेस का बानी PTI की रिहाई के लिए सदर बाइडन को खत। ऐवान नुमाइंदगान ने खत में लिखा कि बानी PTI समेत पाकिस्तानी जेलों से सियासी कैदियों की रिहाई की कोशिश की जाए। PTI के कारकुनान की हिरासत खत्म की जाए। बानी की हिफाजत के लिए पाकिस्तान से जमानत का मुतालबा। अमरीकी सफारत खाने के एहलकारों से जेल में बानी से मिलने की अपील भी की। पोलियो को हर सूरत शिकस्त देंगे। वज़ीर आज़म का पोलियो के मुकम्मल खात्मे के अज़्म का यादा। शहबाज शरीफ का पोलियो से आगाही के दिन पर पोलियो वर्कर्स से खिताब। कहा, चारों सूबों से पोलियो केस रिपोर्ट हुए। पोलियो के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। मुहिम के दौरान जाने देने वाले पोलियो वर्कर्स को खराजे अकीदत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तुर्किया में अहम मुलाकातें। अज़रबैजान के वज़ीर दाखिला से मुलाकात। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम, बॉर्डर मैनेजमेंट, इंसदाद मनशियात पर तबादला ख्याल। अलियोफ इस्मत राशिद ने इस्तांबुल एक्सपो में पाकिस्तानी पवेलियन का दौरा किया, जदीद आलात देखे और तारीफ की। मोहसिन नकवी ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान बेहतरीन बरादराना ताल्लुकात हैं।
علی و قسمت راشد کو دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ شیخوپورہ میں سیف سٹی پروگرام کا آغاز، 52 اہم مقامات پر 273 کیمرے نصب۔ مریم نواز نے سیف سٹی پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا۔ 2 ہفتوں میں پنجاب کے مزید 5 شہروں میں آغاز ہوگا۔ مارچ تک 18 شہروں کو سیف سٹی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ نے سیف سٹی کنٹرول روم کا دورہ کیا، سیف سٹی وال اور جدید مواصلاتی آلات کا معائنہ کیا۔ ڈی پی او شیخوپورہ نے امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ مریم نواز سے شیخوپورہ کے ارکان اسمبلی کی بھی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور میں گارمنٹ سٹی کا دورہ، پنجاب کی ہر تحصیل میں گارمنٹس سینٹر بنانے کا اعلان۔ مریم نواز کی ملبوسات کی تیاری کی تربیت پانے والی خواتین سے ملاقات، تربیت کی تکمیل پر مبارکباد دی۔ واگا کی غریب خواتین کو سرٹیفکیٹ اور نوکری کے لیٹر بھی دیے۔ پشین میں زرعی ٹیوب ویل شمسی توانائی پر منتقل، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ بلوچستان میں پہلا جدید آئی ٹی پارک بن گیا۔ کوئٹہ میں پہلے ڈیجیٹل پارکنگ پلازا نے بھی کام شروع کر دیا۔ سرفراز بگٹی نے ایل پی جی ٹیکنیکل لیبارٹری چمن کا بھی افتتاح کیا۔ اچھی خبر، بجلی 86 پیسے فی یونٹ سستی۔ نیپرا نے اگست کے فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ میں کمی کی منظوری دی۔ سی پی پی اے جی نے 57 پیسے فی یونٹ کمی کی درخواست جمع کرائی تھی۔ صارفین کو ریلیف اکتوبر کے بلوں میں ملے گا۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے اختر حسین لانگو گرفتار، تھانہ سیکریٹریٹ پولیس نے سابق ایم پی اے کو انسداد دہشت گردی کے مقدمے میں گرفتار کیا۔ اختر مینگل سمیت دیگر افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ تاریخ کی بلند ترین سطح پر، 100 انڈیکس میں 1751 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 88,945 کی سطح پر بند ہوا۔ ماہرین کے مطابق سیاسی استحکام کے باعث معاشی اعداد و شمار میں بہتری آئی، شرح سود میں 2% تک کمی کی توقع ہے۔ پنڈی ٹیسٹ کے پہلے دن پاکستانی اسپنرز کا جادو چل گیا، انگلینڈ ٹیم کو 267 رنز پر ٹھکانے لگا دیا۔ تمام 10 وکٹیں اسپنرز نے حاصل کیں۔ کپتان شان مسعود نے فاسٹ بالر سے ایک بھی اوور نہیں کرایا۔ ساجد خان کے 6 شکار، نعمان علی کی 3 اور زاہد محمود کی 1 وکٹ۔ پاکستان کا بھی مایوس کن آغاز، 73 رنز پر 3 وکٹیں گر گئیں۔ عبداللہ شفیق، سائم ایوب اور کامران غلام پویلین لوٹ گئے۔ ٹرمپ کو ہٹلر جیسے جرنیل کا بیان دینا مہنگا پڑ گیا۔ امریکہ میں ٹرمپ کے بیان کے بعد نئی بحث چھڑ گئی۔ ٹرمپ کے سابق چیف آف سٹاف نے ٹرمپ کو ہٹلر سے تشبیہ دے دی، جس پر صدارتی امیدوار کملا ہیرس ٹرمپ پر برس پڑیں۔ کہتی ہیں ٹرمپ کو ہٹلر سے تشبیہ دینا خوفناک اور خطرناک ہے۔ نائب امریکی صدر کملا ہیرس کی گاڑی حادثے سے بچ گئی، غلط سمت سے آنے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ واقعے کے بعد امریکہ کی خفیہ سروسز کو ایک بار پھر سخت تنقید کا سامنا۔ کملا ہیرس کا کانوائے ملواکی کے انٹرسٹیٹ 94 سے گزر رہا تھا۔ مخالف سمت سے آنے والا ڈرائیور نشے کی حالت میں تھا۔ غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں، قطری وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ امریکی اور اسرائیلی وفود مذاکرات کے لیے دوحہ آئیں گے۔ دوحہ میں غزہ جنگ بندی مذاکرات نتیجہ خیز ہوں گے۔ امریکی وزیر خارجہ نے مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے غزہ میں سیز فائر مذاکرات دوبارہ ہونے کی تصدیق کر دی۔ باغوں کے شہر میں آلودگی بے لگام، 1 ہفتے سے فضا دھواں دھواں۔ لاہور آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر برقرار۔ شہر میں اسموگ کی شدت بڑھ گئی، اسکولوں میں اسمبلی آؤٹ ڈور سرگرمیاں بند، سینکڑوں طلباء ناک اور گلے کی بیماریوں میں مبتلا۔ اسکولوں میں احکامات پر عمل درآمد 31 جنوری تک کیا جائے گا۔ مانسہرہ کے سیاحتی مقام بابوسر ٹاپ پر موسم سرما کی پہلی برف باری، سفید موتیوں سے ہر سو سفیدی چھا گئی۔ وادی کاغان میں سردی کی شدت بڑھ گئی۔ بھاولپور کے شیر باغ میں 1 ماہ کی ننھی شیرنی دم توڑ گئی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف کے مطابق ننھی شیرنی 1 ماہ سے بیمار تھی۔
ریٹا کو ڈائریا ہوا تھا، کوشش کے باوجود بچایا نہ جا سکا۔ اے آئی پروگرام کریکٹر.AI کو مقدمے کا سامنا، فلوریڈا میں لڑکے کی خودکشی کے بعد کمپنی پر مقدمہ درج ہو گیا۔ لڑکے کی والدہ کا کہنا ہے کہ بیٹا چیٹ باٹ کے جنون میں مبتلا ہو گیا تھا۔ 14 سالہ طالب علم کئی ماہ تک مصنوعی ذہانت کے باٹ سے باتیں کرتا رہا۔ لڑکے کو ڈینی باٹ سے جذباتی لگاؤ ہو گیا تھا۔ طالب علم دنیا سے لا تعلق ہونا شروع ہو گیا تھا۔ جان لینے سے قبل خودکشی کے خیالات کا اعتراف بھی کیا۔ اور دیپیکا پڈوکون دنیا کی 10 خوبصورت ترین خواتین کی فہرست میں شامل۔ بالی ووڈ سٹار لسٹ میں 9ویں نمبر پر موجود۔ سائنسی تحقیق میں دیپیکا پڈوکون کی خوبصورتی کا سکور 91.2% ہے۔